करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं हूं सैयद साद कादरी और आप देख रहे हैं सैयद साद कादरी इल्म की दुनिया। बास हजरात ने पिछले दिनों ये रिक्वेस्ट भेजी कि कोरोना वायरस बड़ी तेज़ी से फैल रहा है, तो इस ज़मीन में कोई कुरानी आयात, अज़कार, इस तरह की कोई और बातें अगर आप हमसे शेयर कर सकें। तो जनाब, पिछले दर्स में अभी जो मैंने थोड़ी देर पहले आपके आप रिलीज़ किया है, तो उसमें मैंने आपसे ज़िक्र किया कि चंद चीज़ों का एहतमाम करें, एहतियात करें और फिर एहतमाम करें। जिन चीज़ों का मैंने आपसे ज़िक्र किया उनमें आयतुल कुर्सी, सूरतुल फातिहा, इसी तरह कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये तो आप फजर की नमाज के बाद तीन दफ़ा कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और तीन दफ़ा कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये पूरी सूरतें पढ़ें। इसी तरह जो है शाम में या तो असर के बाद पढ़ लें, या असर से मगरिब के दरमियान, या मगरिब के बाद शाम में भी इनको पढ़ लें तीन तीन दफ़ा। इसी तरह हर नमाज के बाद आप आयतुल कुर्सी पढ़ें। इसी तरह आप सूरतुल फातिहा जो है वो भी कसरत से पढ़ा करें कि हुआ शाफिया वो शाफिया है, वो हुआ काफिया वो काफिया भी है। अच्छा, इसी तरह इसके अलावा मैं आपको कुछ और दुआएं भी बताता हूं जो आप अगर एहतमाम करें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल व करम से अल्लाह अपना करम करे। उनमें से एक दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊदु बिका मिनल बरसी वल जुनूनी वल जुदामी वसय्यिल असकाम। اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام أي الله मैं तेरी पनाह चाहता हूँ। من البرص برص والجنون और जुनून से, वलजुदामी और कोड़ से, व सैयिल असकाम और हर बुरी मोहलिक बीमारी से। तो ये जो व सैयिल असकाम है ये हर चीज़ को समेट लेती, और इसे इमाम अहमद ने भी रिवायत किया है, इमाम अबी दाऊद ने भी रिवायत किया है, इमाम नसाई ने भी रिवायत किया है। अच्छा, इसी तरह एक और सुबह शाम के अजकार में एक जिक्र आता है, सुनन अबी दाऊद में ये मौजूद है, इसको आप सुबह तीन दफ़ा शाम तीन दफ़ा पढ़ लें। अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समई, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, ला इलाहा इल्ला अंत, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, ए अल्लाह मेरे बदन में आफियत दे। اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اے اللہ میری سماعت میں میرے کانوں میں عافیت دے اللهم عافني في بصري اے اللہ میرے دیکھنے میں میری آنکھوں میں عافیت دے لا الہ الا انت سوائے تیرے کوئی عبادت کے لائق نہیں کوئی الہ نہیں तो अल्लाह ताला की उलूहियत का इकरार है। और ये दिल से होते हैं ये कलमात मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ये दिल से पढ़ा करो, इस पर ईमान लाया करो और फिर उसका असर देखो कि अल्लाह से जब मांगो ना तो मुतमईन हो जाओ। अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समई, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, ला इलाहा इल्ला अंत, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसि वल जुनूनि वल जुदामि वसय्यिल असकाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन। अच्छा, फिर एक दुरूद शरीफ मैं आपको बताता हूँ। ये सूफिया कराम के हाँ तो इस दुरूद का बहुत ख़ास एहतमाम होता है, और अगर रात को ये पढ़ते पढ़ते सो जाया करें ना हर रोज़ रात को, तो इंशाअल्लाह ताला ज़ियारत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम भी हो, तो इसे दुरूद शिफा भी कहते हैं। वो दुरूद मैं आपसे शेयर करता हूँ। اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح
وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. اچھا اسی طرح سورة المؤمنون ہے. سورة المؤمنون کی آیا نمبر 115 سے آخر آیت تک تو اللہ تعالیٰ ان آیات میں فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ ہم نے جو پیدا کیا ہے تم کو یہ بے مقصد تھا اور یہ کہ تم ہماری طرف نہیں لوٹائے جاؤ گے. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. سو بالا و برتر ہے اللہ بادشاہ حقیقی, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے جو مالک ہے عرش کریم کا. وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. اور جس نے پکارا اللہ کے ساتھ کسی دوسرے معبود کو, نہیں ہے کوئی دلیل اس کے پاس اس بات کی, تو یقیناً اس کا حساب اس کے رب کے ہاں ہوگا. واقعہ یہ ہے کہ کبھی نہیں فلا پاتے ایسے کافر. وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیجئے, اے میرے مالک بخش دے اور رحم فرما دے اور تو ہے سب سے بہتر رحم فرمانے والا. صدق اللہ العظیم. تو اب یہ آیات مبارکہ جو ہے ان کو بھی آپ اپنے اگر روز مرہ کے معمول میں تلاوت میں لے آئیں, زیادہ ٹائم نہیں لگے گا آپ کا, صبح فجر کے بعد یا کسی بھی نماز کے بعد یا کسی بھی وقت جب آپ کو فرصت مل جائے ایک دفعہ پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ سب پر کرم کرے, سب پر رحم کرے, اور ساتھ ساتھ احتیاط لازم ہے. دیکھیں نا حدیث میں بھی کیا آتا ہے, پہلے اونٹ کو باندھو پھر اپنے رب پہ توکل کرو. تو توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا, نتیجہ اس کی تیزی کا مقدر کے حوالے کر. تو توکل کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم خنجر ہی تیز نہ کرو اور یہ امید رکھو کہ جب دشمن آئے گا تو خود ہی خنجر بھی تیز ہو جائے گا, یا خنجر لو ہی نہ کہ جب دشمن آئے گا تو اللہ خنجر بھی دے گا اور دشمن کو بھی مار بھگائے گا. نہ نہ, خنجر کو لے کے رکھنا اور اس کی دھار کو تیز رکھنا تمہارا کام ہے, اور فتح و نصرت تمہارے رب کا کام ہے. تو تم اپنا کام کرو اور اپنے رب سے اچھے کی امید رکھو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.